रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेक ऑफ के तमाम नाजरीन को खुशामदीद। नाजरीन, 2 दिन से आज़रबाईजान के बारे में स्टडी कर रहा था। इसके ऊपर मैं काफ़ी सारी वीडियोस बना चुका हूं। आज़रबाईजान के सदर का नाम इल्हाम अलीयेव है। येव के बिल्कुल ऐसे ही मैनी हैं जैसे हमारे उर्दू में साहब या साहिब और इंग्लिश में सर, या जैसे तुर्की में बे कहा जाता है। ये बेसिकली एहतरामन बोले जाते हैं, जैसे सरदार, इसका मतलब सरदार या साहब के मानी के आते हैं। तो अब मैं जहाँ पे इल्हाम अलीयेव कहना होगा वहाँ पर सिर्फ इल्हाम अली कहूँगा, तो आप समझ लीजिए कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। आज़रबाईजान के प्रेसिडेंट जनाब इल्हाम अली ने 5 अक्टूबर को रात 10:15 पर एक ताज़ा तरीन ट्वीट की। उसके मुताबिक आज़रबाईजान ने मज़ीद कई इलाकों पर कब्ज़ा वापस ले लिया है। इस वक्त जिब्रील डिस्ट्रिक्ट में घमसान की जंग जारी है और जिब्रील डिस्ट्रिक्ट के इलाके सारेहाली, शेखाली, अगाली और अजहर पर कब्ज़ा वापस ले लिया गया है और इन इलाकों में दिफाई नुक्ता नज़र से अहम चोटियाँ भी वापस ले ली गई हैं। सदर इल्हाम अली ने बताया कि हमारी ग्लोरियस आर्मी कामयाबी से पेशकदमी जारी रखी हुए है। नाज़रीन, 5 अक्टूबर को सुबह 9 बजे आज़रबाईजान के प्रेसिडेंट ने एक और ट्वीट की। उस ट्वीट में उन्होंने बताया, I will never allow for a second Armenian state to establish on historical Azerbaijani land. We will use all means and restore our territorial integrity. We are coming close. नाज़रीन, ताज़ा तरीन मालूमात के मुताबिक नेटो भी आज़रबाईजान और आर्मीनिया के फंडे में कूद पड़ा है और एक होम्योपैथिक किस्म का बयान दिया है। इससे पहले कि मैं इस बयान की तरफ आऊँ, आपको बताता चलूँ कि अमलन नेटो का कोई वजूद नहीं है, ख़त्म हो चुका है। नेटो ममालिक में तुर्की भी शामिल था जो कि इस वक्त खुलकर आज़रबाईजान की हमायत कर रहा है और अफगानिस्तान में नेटो को सदी की बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा था। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने कहा है कि आज़रबाईजान और आर्मीनिया की सूरत हाल हमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है, तो आप आंखें बंद कर लो। हम इस पर नज़र रखे हुए हैं और नेटो ये समझता है कि ये अमन के लिए शदीद ख़तरा है और इसको जल्द रिजॉल्व होना चाहिए। नाज़रीन, ये एक होम्योपैथिक सा बयान है, ना ही ये आर्मीनिया के हक़ में है, ना ही आज़रबाईजान के हक़ में है, ना ही आर्मीनिया के ख़िलाफ़ है और ना ही आज़रबाईजान के ख़िलाफ़ है। इसके ऊपर मैं अगर थोड़ी सी और डिस्कशन करना चाहूँ या इसको मज़ीद क्लैरिफाई करना चाहूँ तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमारी अपोजिशन के ऊपर हाथ पड़ता है, जब उनके ऊपर दबाव पड़ता है तो वो कहते हैं जमहूरियत ख़तरे में है। मौलाना साहब के बारे में कोई बात करें, मौलाना साहब क्या कच्चा छट्टा खोल के रखें या उसके ऊपर नैब ने कोई तहकीक करती है, तफ्तीश करती है, तो वो कहता है जी मेरा ईमान, मेरा इस्लाम ख़तरे में, इस्लाम ख़तरे में। और ऐसे ही जब यहूदियों, ईसाइयों और हिंदुओं पर हाथ डाला जाता है तो अमन ख़तरे में पड़ जाता है। इस वक्त इनका अमन ख़तरे में है। जब मुसलमानों को कुट पड़ रही हो, अफगानिस्तान में आज से 20 साल पहले अमेरिका के साथ मिलकर पूरे नेटो ममालिक ने हमला किया, तब अमन को खतरा नहीं था। इराक को तहस कर दिया, तहस नहस कर दिया, तब कोई अमन को खतरा नहीं था। शाम तहस नहस हो गया, कोई अमन को खतरा नहीं आया। बोस्निया खत्म हो गया, तब कोई अमन खतरे में नहीं आया। फ़लस्तीन खत्म हो गया, तब अमन को कोई खतरा नहीं आया। 30 साल से काराबाग के ऊपर आर्मीनिया का कब्जा है, कोई अमन खतरे में नहीं आया। 73 साल से कश्मीर के ऊपर इंडिया का कब्जा है, कोई अमन खतरे में नहीं आया। लेकिन जब मुसलमान आगे बढ़ना शुरू करते हैं तो अमन को खतरा पहुंचना शुरू हो जाता है। ये खतरा भी बिल्कुल मौलाना फजल रहमान की तरह है जो पेट पे हाथ मार के कहता है मेरा इस्लाम खतरे में। नाज़रीन, अमेरिका, फ्रांस और दुनिया के दीगर ममालिक ने कहा है कि फ़ौरन जंग बंदी की जाए क्योंकि अमन को खतरा लाहक हो चुका है। जब मुसलमान आगे बढ़ते हैं तो अमन तो खतरे में आएगा ही। मगर आज़रबाईजान की हुकूमत ने इसको तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। आज़रबाईजान के सदर के इंटरव्यू के चंद नुकात पेश खिदमत हैं। TRT चैनल को इंटरव्यू देते हुए इल्हाम अली, सदर आज़रबाईजान ने कहा है, सीज़ फायर मस्ट बी प्रोवाइडेड अंडर सर्टेन कंडीशंस। सीज़ फायर या जंग बंदी गैर मशरूत हो ही नहीं सकती, ऐसी शराइत हर सूरत होनी चाहिए जिन पर जंग बंदी हो सके। गैर मशरूत जंग बंदी हुआ ही नहीं करती और ना हम इसको मानते हैं। आज़रबाईजान के सदर ने इंटरव्यू देते हुए कहा कि अमेरिका, रूस, फ्रांस और जितने भी ममालिक ने हमें टेलीफोन कॉल्स करके जंग बंदी करने का कहा है कि जंग बंदी करो, मसला डिस्कशन से हल करो, बहस मुबाहिसा से हल करो, तो सदर ने कहा कि हम 30 साल से बहस मुबाहिसा ही कर रहे थे और हमें उम्मीद थी, इसलिए हम इस बहस मुबाहिसा में शामिल हुए, लेकिन 30 साल से हम यही कर रहे थे और यही करते आ रहे हैं
اب ہمارا صبر کا پیمانہ یہاں سے یہاں آ چکا ہے، لہذا معذرت۔ صدر علامہ علیہ کے ایک ٹویٹ بھی ہے جو وہ کہتے ہیں کہ وی ڈونٹ ہیو another 30 years now must be resolved this issue۔ جب آرمینیا نے آذربائیجان پر فائر کھولا تھا تو کیا سوچ کر کھولا تھا؟ کیوں پنگا لیا تھا؟ تب آرمینیا کو پتہ نہیں تھا کہ آگے چوڑیاں پہن کے نہیں بیٹھے ہوئے؟ اینی ہو، آذربائیجان کے صدر کی شرائط مندرجہ ذیل ہیں۔ ہمیں ٹائم فریم دیا جائے کہ آرمینیا کب تک ہمارے علاقوں سے نکل جائے گا۔ جو لوگ ہمیں جنگ بندی کا کہہ رہے ہیں وہ ہمیں گارنٹی دیں کہ فلاں تاریخ سے فلاں تاریخ تک اور فلاں ڈیٹ اور فلاں منتھ میں آرمینیا ہمارے علاقوں سے چھوڑ کر نکل جائے گا اور اتحاد ڈال دے گا۔ بین الاقوامی ثالثی ادارے یا بین الاقوامی ایسے ممالک جو ثالثی کرنے کے لیے تیار ہیں وہ ہمیں ایک مستقل ٹائم دیں، ایک گارنٹی دیں جس کے اوپر کہ ہم سارے متفق ہو جائیں، اور اگر وہ ایسی گارنٹی دینے میں کامیاب ہوتے ہیں اور آرمینیا اس کو مان لیتا ہے اور اپنی فوجوں کو وڈرا کرا لیتا ہے قراباغ نارگونوں سے، تو ہم جنگ بندی کے لیے تیار ہیں۔ بصورت دیگر ہم جنگ جاری رکھیں گے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ مسئلہ امن سے حل ہو، ہم امن سے رہنا چاہتے ہیں، مگر یہ امن ہماری کمزوری نہیں ہے۔ امن سے حل ممکن ہے مگر غیر مشروط کسی صورت میں بھی نہیں۔ 3 اکتوبر کو علامہ علیہ نے اپنی سٹیٹمنٹ جاری کی تھی اور تاریخی الفاظ کہے تھے کہ تاریخی انصاف ہماری طرف ہے، بین الاقوامی قوانین ہماری طرف ہیں، اور تمام بین الاقوامی آرگنائزیشنز، ممالک، کنٹریز سارے ہماری خود مختاری کو تسلیم کرتے ہیں، اور ایکشن کا یہی بہترین وقت ہے اور جو ہم کر رہے ہیں، اور ہم اپنے علاقے واپس لے کر رہیں گے۔ ناظرین، کچھ بلیک ہولز بہت خطرناک ہوتے ہیں اور یہ بلیک ہولز جیتی ہوئی جنگوں کو ہروا دیتے ہیں۔ 1990 کی جنگ میں ایک بلیک ہول کے ذریعے روس نے آرمینیا کو اسلحہ پرووائڈ کیا تھا، اور وہ بلیک ہول تھا ایران کا رستہ۔ ایران کے رستے سے آرمینیا کو اسلحہ پہنچایا گیا تھا، جس کی وجہ سے آذربائیجان یہ جنگ جیت نہیں سکا تھا۔ اس بار ایران کے لیڈر آیت اللہ خمینی نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے جس کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور اہمیت جانی جا رہی ہے، بہت سے اخبارات نے اس کو کوٹ کیا ہے۔ آیت اللہ خمینی نے امید ظاہر کی ہے کہ آذربائیجان اپنے علاقوں کو جلد خالی کروا لے گا، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت جلد آذربائیجان کو کامیابی دے اور ہم جلد ہی اس کی خوشخبری سنیں۔ دوسرے لفظوں میں، جو ایران کبھی آرمینیا کے ساتھ تھا اب ہو ہی نہیں سکتا کہ آیت اللہ خمینی کے اس بیان کے بعد ایران آرمینیا کا ساتھ دے۔ آذربائیجان کے لیے یہ ہوا کا ایک ٹھنڈا جھونکا ہے اور آرمینیا کے لیے گرم ہوا کے تھپیڑے۔ ناظرین، پاکستان کی آذربائیجان کے حوالے سے کیا رائے؟ نیو ملٹری اتاشی جو بھیجے گئے ہیں آذربائیجان کو، انہوں نے بیان جاری کیا ہے اور کہا ہے کہ آذربائیجان اور پاکستان کی عوام، پاکستان کے فوجی اخلاقی طور پر جو ہمارا معاہدہ ہے ہم اس کو پورا کریں گے اور آذربائیجان کی اخلاقی مدد جاری رکھیں گے۔ آذربائیجان سے پاکستان زندہ باد کے نعرے تو آپ سنتے ہی رہتے ہیں، مختلف ویڈیوز کلپ میں بھی سنے جاتے ہیں۔ ناظرین، آذربائیجان نے 20 سے 25 دیہاتوں پر آرمینیا کا قبضہ چھڑا لیا ہے، اور جہاں آذری فوج پہنچتی ہے وہاں اپنے جھنڈے گاڑتی ہے، جھنڈے لگاتی ہے اور آرمینیا کا جھنڈا اتار کر پھینک دیتی ہے۔ آذربائیجانی فوج اپنے جھنڈے لگاتی جا رہی ہے۔ واحد مسلمان ملک، مسلم کنٹری آذربائیجان سے پچھلے 72-73 سالوں میں اچھی خبر آنی شروع ہوئی ہے کہ کہیں تو محمد بن قاسم، طارق بن زیاد، خالد بن ولید، سعد بن ابی وقاص کی عہد رفتہ کو یاد کیا جا رہا ہے، کہیں تو فتح کے ترانے گونجے ہیں، کہیں تو فتح کے نغمے آئے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جبریل کے ضلع میں سریالی، شیخالی، اگالی اور ازرق پر قبضہ واپس لیا گیا ہے۔ اس سے پہلے جو علاقے فتح کیے ان کے نام بھی آپ کو میں بتاتا چلوں۔ میدہ غیز پر جھنڈا لہرایا گیا تھا، اور ناظرین آذربائیجان کے صدر نے میدہ غیز کا نام تبدیل کر کے جو اس کا ہسٹوریکل نام ہے سوگوشان، وہ واپس بحال کیا ہے، اور آپ کہا ہے کہ آپ اسی میدہ غیز کو سوگوشان کے نام سے ہی لکھیں اور پکاریں۔ ناظرین، جبریل ڈسٹرکٹ کے مزید جو علاقے آذربائیجان کی افواج نے خالی کرائے ہیں، واپس فتح کیے ہیں، جن کے اوپر اپنا جھنڈا لگایا ہے، وہ ہے کارکھولو، دشکاسان، ہرولو، حمدلو، جعفر آباد، یشیری، میرالیان اور دجال کے علاقے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ تالش، میرلی، چیشرلی، اشاگی اور میرالیان میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔
یہ بھی جبریل ڈسٹرکٹ میں ہے، اور دو طرف سے اس وقت آذربائیجان کی فوج حملہ آور ہے، ایک جبریل ڈسٹرکٹ کی طرف سے اور دوسرا فضولی ڈسٹرکٹ کی طرف سے۔ یہ دونوں آپس میں اپوزٹ ہیں، ایک اوپر ہے نقشے میں اور ایک بالکل نیچے ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ آپ مجھے ٹویٹر، انسٹا اور فیس بک پر بھی فالو کر سکتے ہیں، لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان ٹیک آف۔